बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको आबाद रखे, शाद रखे, सेहत तंदुरुस्ती ईमान अता फरमाए, हमारे अकीदों को बेहतर बनाए, हमें अच्छे मुसलमान अच्छे इंसान बनाए, लोगों की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह के रस्ते पर, अल्लाह के रसूल के रस्ते पर चलने वाले बनाए। आमीन सुम्मा आमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस दुआ के बाद मेरा आज का टॉपिक है, इस व्लॉग का आगाज़ है, बुनियादी अकीदा। लफ्ज़ अकीदा थॉट्स उक्द से बना है, जिसके मानी है बांधना और गिरा लगाना, गांठ लगाना। अकीदा के मानी होने बांधी हुई या गिरा लगाई हुई या सोच या पुख्ता हुई चीज। इंसान के पुख्ता और अटल नजरियात को अकीदा कहा जाता है, अकायद कहा जाता है। इसका हर काम इसी नजरियात, इसी सोच के अक्स होता है, इसी के मुताबिक होता है। जैसे इंस्ट्रक्शंस होती हैं, हर चीज का सिस्टम उसके मुताबिक चलता है। इंसान का हर काम उसके नजरिए के मुताबिक चलता है, उसके अकीदे के मुताबिक चलता है। इसलिए अकीदा का सही होना बेहद जरूरी है। ये अकायद इसके दिल और दिमाग पर हुक्मरानी करते हैं, गाइड करते हैं, उसको बताते हैं ये सही है, ये राइट है, ये झूठ है, ये सच है, ये उसको दलील देते हैं। यही इसके अमाल के मुहर्रिक होते हैं, उसको काम करने की तरफ आबारते हैं और बताते हैं। और जो लॉजिक होता है उसका, वो उसका अकीदा होता है। अकीदे की मिसाल एक बीज जैसी है, एक सीड जैसी है, और अमल इसके बीज से उगने वाला पौधा। पहले आप सोचते हैं, समझते हैं, फिर उस पर अमल करते हैं। सोचने समझने की सलाहियत को, जिसके मुताबिक आप सोचते समझते हैं, अकीदा कहते हैं। और जब वो अमल करते हैं तो वो उस पर अमल होता है, तो वो उसका पौधा होता है। ये ज़ाहिर है कि पौधे में वही खसूसियत होंगी, वही आफियत होंगी, वही फ़ायदे होंगे, वही बेहतर होंगे जो बीज में पोशीदा होंगे। जो बीज ही असल है ना, तो जो कुछ बीज में होगा वही पौधे में उगेगा, वैसे ही फल लगेगा, वैसे ही फूल लगेंगे, वैसे ही मीठा होगा, वैसे ही वो उसमें ताकत होगी उस पौधे के फल में। इसलिए जो अकीदा है, ये इंसानी हर मुसलमान का अकीदा बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही अहम है। यही वजह है कि अल्लाह ताला के तमाम पैगंबर अलैहिस्सलाम ने अपने तबलीग का आगाज अकायद की इस्लाह से किया, अपने उनके अकीदे के सही होने की तरफ से किया। सैयदे दो आलम, दोनों जहानों के बादशाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जब मक्का मुकरमा में पैगामे रसालत पहुंचाना शुरू किया, तो सबसे पहले अकायद की इस्लाह पर जोर दिया। सबसे पहले अकीदे को सही करने की तरफ जोर दिया। इस्लाम के बुनियादी अकायद ये हैं। इस्लाम के जो बेसिक अकायद हैं, रूल्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, वो ये हैं। तौहीद यानी अल्लाह एक है, वहदहु ला शरीक है। रसालत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन हैं, अल्लाह ताला का पैगाम लाए हैं, उनका कलाम, उनका पैगाम सच है, अल्लाह का हुक्म है। मलाइका अल्लाह ताला के मखलूक हैं, जो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हर काम करते हैं और अल्लाह ताला की हर टाइम हम्दो सना करते हैं, मासूम होते हैं। आसमानी किताबें जो अल्लाह ताला भेजी हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी पैगंबर बारहा आए हैं। आखिरत है, आखिरत होनी है, हिसाब किताब होना है। ये सारे 7 चीज़ें हैं जिन पर हमारा अकीदा है।
आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल कदरि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि ताला वल बासी बादल मौत। आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि वल यौमिल आखिरि वल कदरि खैरिहि व शर्रिहि मिनल्लाहि ताला वल बासी बादल मौत। तौहीद, रसालत, मलाइका, आसमानी किताबें और आखिरत पर ईमान लाना। अल्लाह ताला का फरमाने आलीशान है, वलाकिन्नल बिर्रा मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि वल मलाइकति वल किताबि वन नबिय्यीन। सूरत बकरा आयत नंबर 177। लेकिन बड़ी नेकी तो ये है कि कोई ईमान लाए अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर और फरिश्तों पर और सब अल्हामी किताबों पर जो अल्लाह की तरफ से किताबें नाजिल हुई हैं और अल्लाह के पैगंबरों पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम आ जाते हैं ईमान की पहली जो अकीदा है, तौहीद है, अमान तो बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाना और अल्लाह पर सही तरीके से ईमान लाना, उसको तौहीद कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमन्तु बिल्लाहि कमा हुवा बिअस्माइहि व सिफातिहि व क़बिलतु जमीअ अहकामिहि इक़रारुम बिल्लिसानि व तस्दीक़ुम बिलक़ल्ब। कि अल्लाह ताला पर हम ईमान लाते हैं जैसा कि अल्लाह ताला अपनी सिफ़ात और ज़ात के साथ है, और हम दिल से अकरार करते हैं और अपने अमल से, अपनी ज़बान से हम अकरार करते हैं और दिल से प्रूव करेंगे कि हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, हम ईमान वाले हैं, अल्लाह को मानने वाले हैं। तौहीद इस्लामी अकायद में सबसे पहला अकीदा तौहीद का है। तौहीद के लग़वी मानी है, ग्रामर में मानी है एक मानना, यकता मानना, ओनली वन, वहद। दीन की इस्लाह में इससे मुराद ये है कि सबसे बरतर, सबसे आला और सब कायनात की खालिक मालिक हस्ती, वहद और यकता होने पर ईमान लाना और सिर्फ उसी को इबादत के लायक समझना। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ख़ातमुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगंबर तशरीफ़ लाए, सब ने लोगों को तौहीद की, अल्लाह की वहदनियत की, अल्लाह के एक होने की तबलीग की और इन्हें बताया कि कायनात की तमाम एशिया अल्लाह ही की मखलूक हैं और सभी इसके आजिज़ बंदे हैं, सभी अल्लाह के मोहताज हैं। अल्लाह किसी का मोहताज नहीं है। अल्लाह हर चीज़ पर कादर है, कुदरत वाला है, कादरुल मुतलक है। इसलिए सिर्फ अल्लाह ही की इबादत करनी चाहिए और अल्लाह ही के हुक्मों को मानना चाहिए। अल्लाह ही की फरमाबरदारी करनी है, अल्लाह ही की इबादत करनी है। अल्लाह ताला का वजूद, जब भी हमने किसी बनी हुई चीज़ को देखते हैं तो हमारा जहन इसको बनाने वाले की तरफ जाता है, मुंतकिल होता है, सोचता है कि इसको किसने बनाया, कैसे बनाया। मकान को देखो तो देखें बिल्डर बनाता है, मेमार का तस्वर आ जाता है। घड़ी को देखें तो घड़ी बनाने वाले का तस्वर आ जाता है, सोच आती है। क्योंकि हम जैसे सोच नहीं सकते कि कोई मकान
معمار کے بغیر، بلڈر کے بغیر بنا ہوگا یا گھڑی گھڑی ساز کے بغیر بنی ہوگی۔ اس لیے جب ساری کائنات پر ہم غور کرتے ہیں، ساری دنیا پر، سارے جہان پر غور کرتے ہیں، تو ضرور اس کے بنانے والے کا خیال آتا ہے، کیونکہ کوئی صحیح ذہن اس بات کا تصور نہیں کر سکتا کہ اتنا بڑا معظم، مرتوب، مضبوط، اتنا ڈسپلنڈ جہان کسی بنانے والے کے بغیر ہی خود بخود بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، آفی اللہ شک فاطر السماوات والارض، سورۃ ابراہیم آیت نمبر 10۔ کیا اللہ میں شبہ ہے جس نے بنائے آسمان اور زمین؟ کائنات پر جب گہری نظر ڈالی جائے تو اس میں ایک نظم و ضبط نظر آئے گا، کہیں بھی بے ترتیبی نہیں نظر آئے گی۔ الذی خلق سبع سماوات طباقا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت فرج البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر قرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير۔ وہی اللہ ہے جس نے ساری 7 آسمان طے بطے پیدا کر دیے ہیں، تو اللہ رحمان کی صفت میں کوئی فطور نہیں دیکھے گا، تو سو پھر نگاہ ڈال کر دیکھ لے، کہیں تجھے کوئی خلل نظر آتا ہے؟ پھر بار بار نظر ڈال کر دیکھ لے، تیری نظر لوٹ آئے گی تیرے پاس، تیری نگاہ رد ہو کر تھک جائے گی۔ سورج اپنے مدار میں اپنے سرکل میں گردش کر رہا ہے، چاند اپنے مدار میں اپنے سرکل میں گھوم رہا ہے، اور نہ کبھی چاند سورج کی طرف بڑھتا ہے اور نہ کبھی سورج چاند کی طرف بڑھتا ہے، اور ایک خاص وقت تک دن اور رات ہوتے ہیں۔ لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، سورہ یاسین آیت نمبر 40۔ نہ آفتاب کی مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے، اور نہ رات دن سے پہلے آ سکتی ہے، سب ایک ایک دائرے میں تیر رہے ہیں، اپنے اپنے ٹائم پر مقرر ہیں۔ کائنات کی ہر چیز میں ایک مقرر انداز ہے اور خاص نظم و ضبط پایا جاتا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان کل شیء خلقناه بقدر، ان کل شیء خلقناه بقدر، سورۃ بقرہ آیت نمبر 49۔ ہم نے ہر چیز کو ایک خاص انداز سے پیدا فرمایا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ کائنات کا جو نظم و ضبط اس بات کی روشن دلیل ہے، ایویڈنس ہے کہ ایسی اعلیٰ برتر عالی شان ذات موجود ہے جس نے کائنات میں یہ خوبصورت نظام پیدا فرمایا ہے۔ ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، سورۃ العمران آیت نمبر 190۔ بے شک آسمانوں اور زمین کی پیدائش اور رات دن کے عدل بدل میں اہل عقل کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ دن رات، چاند سورج، زمین آسمان کا نظم و ضبط سب اللہ تعالیٰ کی حکمت، کاریگری اور اللہ ہونے کی نشاندگی ہے۔ سن اللہ الذی اتقن کل شیء، سورۃ نمل آیت نمبر 88۔ کاریگری اللہ ہی کی ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنا رکھا ہے۔ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں،
अम खुलिकू मिन गैरि शैइन अम हुमुल खालिकून अम खलकुस समावाति वल अर्द बल ला युकिनून। सूरत तूर आयत नंबर 32-35। क्या ये लोग बगैर किसी के पैदा किए हुए पैदा हो गए हैं, या के खुद अपने खालिक हैं, खुद ही को पैदा कर लिया है, या उन्होंने आसमानों और जमीन को पैदा कर लिया है? असल में इन सब में यकीन ही नहीं है। जिस तरह जमीन, आसमान और सारी कायनात वजूद अल्लाह ताला की गवाही देती है, इसी तरीके से इंसान की फितरत की आवाज़ यही है कि इंसानी तारीख के मुताला से मुहज़्ज़ब, डिसिप्लिन्ड और वहशी से वहशी हर तरह की कौमों में कादर अल मुतलब का अतराफ़ है, कबूल करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं कि बनाने वाला कादर है, कोई कुदरत वाला है, कोई कुदरत है। आसारे कदीमा की तहकीकात से भी ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि दुनिया के मुख्तलिफ गोशों में बसने वाले वहशी अक़वाम जिनकी फ़िक्र ज़हनी सतह बहुत पस्त थी, कम थी, वो भी किसी न किसी शक्ल में अल्लाह के वजूद की कायल थे, अल्लाह के वजूद को मानते थे कि अल्लाह है। इससे ज़ाहिर होता है कि वजूद बारी ताला पर ईमान इंसान की फितरत में दाखिल है। कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है, फितरतुल्लाहिल्लती फतरन्नास अलैहा, सूरत रूम आयत नंबर 30। अल्लाह की इस फितरत का अतबा करो जिस पर उसने इंसानों को पैदा किया है। एक और मकाम पर अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, वफिल अर्दि आयाति लिकुल्लि मुकिनीन वफी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। और जमीन में बहुत सी निशानियां हैं यकीन वालों के लिए, और ज़मीन में बहुत सारी निशानियां हैं यकीन दिलाने वालों के लिए, और खुद तुम्हारी ज़ात में भी, और क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता? कायनात को बनाने वाली ये आला और बरतर हस्ती सिर्फ एक ही है। इंसान की सही सोच इसी का नतीजे पर पहुंचाती है, क्योंकि अगर इससे ज़्यादा खता होते तो इनके बाहमी तसादम की वजह से कायनात का ये निज़ाम एक लम्हे के लिए भी कायम ना रह सकता। लेकिन कायनात तो अपने मरबूत नज़्मो ज़ब्त शक्ल में मौजूद है, प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड तरीके से अपनी शक्ल में अल्लाह ताला ने कायम किया हुआ है, और हर चीज़ अल्लाह के हुक्म के मुताबिक सही चल रही है। ये इस बात की दलील है और एविडेंस है कि मबूद बरहक सिर्फ एक ही है, अल्लाह है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद हुआ है, लौ कान फीहिमा इलाहतुम इल्लल्लाह ला फसादत, सूरत अंबिया आयत नंबर 22। अगर इन दोनों यानी ज़मीन और आसमानों में अलावा अल्लाह के कोई और मबूद होता तो वो इन दोनों में फसाद बर्पा कर देता। ज़ातो सिफ़ात बारी ताला, अकीदा तौहीद की तफसील ये अल्लाह ताला को इस ज़ात में और सिफ़ात में और सिफ़ात के तकाज़ों में यकता किए हुए है, एक किए हुए है। ज़ात की जकताई एक होने का मफ़हूम मतलब ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात और हकीकत में दूसरा फ़र्द हिस्सेदार नहीं है, ना कोई इंसान, ना कोई फरिश्ता, ना कोई जिन, ना कोई और मखलूक, सिर्फ अल्लाह है। एक ताकत है, एक कुदरत है, एक वाहद है जो सब का बनाने वाला, चलाने वाला, पालने वाला, रखवाला सारा कुछ है, और वो अल्लाह है। लिहाजा ना इसकी कोई बराबरी कर सकता है, और ना कोई इसका बाप है, और ना कोई इसका औलाद है, ना इसकी कोई बीवी है, ना कोई इसकी रोटी रोज़ी का कोई वसीला, उसको कोई भूख लगती है, प्यास लगती है, या उसको ऊँघ आती है, नींद आती है, ना वो थकता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है,
قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور وہ نہ کسی کی اولاد ہے، اور کوئی بھی اس کے برابر نہیں ہے۔ صفات باری تعالیٰ کی یکتائی کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی ذات کا کاملہ کا مالک ہے، اپنی ذات کاملہ کا مکمل کمپلیٹ، بغیر کسی نقص کے، بغیر کسی نقصان کے اللہ تعالیٰ ہر چیز کا مکمل مالک ہے، اور وہ کسی اور فرد میں موجود نہیں۔ وہ اپنے علم، اپنی قدرت، اپنے ارادے، اپنی سمع یعنی سماعت سننے کی طاقت، بصر دیکھنے کی طاقت، ہر صفت میں یکتا ہے، ایک ہے، اکیلا ہے اور بے مثال ہے۔ اللہ کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی، اللہ کو ہم کسی چیز سے کمپیئر نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ اپنی صفات کاملہ کا مکمل مالک ہے، وہ نہ کسی فرد میں موجود، کسی اور فرد میں موجود نہیں۔ وہ اپنے علم، قدرت، ارادہ، سمع، بصر اور صفات میں یکتا اور بے مثل ہے۔ صفات کے تقاضوں میں یکتائی کا مفہوم یہ ہے، ایک ہونے کا توحید کا مفہوم سمری یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات کو پیدا کیا، وہی سب کا مالک اور رازق ہے، سب اس کے محتاج ہیں، وہ سب کو سب کچھ دینے والا ہے، لہذا تمام مخلوق پر لازم ہے کہ وہ اپنے خالق و مالک، قدیر و علیم، قدرت والے، جاننے والے، پروردگار، پیدا کرنے والے کی عبادت اور بندگی بجا لائے، وہ اللہ تعالیٰ کی ورشپ کرے اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کرے، یعنی اس کی فرما برداری کرے، اور کسی دوسرے کو اس کا شریک نہ بنائے اور اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات میں کسی کو شامل نہ کرے جو شرک ہوتا ہے۔ توحید اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، یکتا ماننا، اور توحید کا اپوزٹ شرک، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کا پارٹنر، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنا۔ تو شرک بہت بڑا گناہ ہے، سب گناہوں سے سب سے بڑا گناہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سب سے بڑا گناہ شرک ہے اور گناہ کبیرہ ہے جس کو اللہ معاف نہیں فرماتا۔ عقیدہ توحید انسان کا سب سے پہلے عقیدہ ہے۔ شرک اور اس کی تمام قسمیں بعد میں پیداوار ہیں۔ دنیا کا سب سے پہلا انسان عقیدہ توحید کا قائل تھا، حضرت آدم علیہ السلام۔ وہ بھی ایک اللہ کو ایک مانتا اور اللہ تعالیٰ کی بندگی کرتا ہے، اللہ کا نبی ہے۔ اپنے انسان حضرت آدم علیہ السلام، پہلے انسان حضرت آدم علیہ السلام جو اللہ کے نبی تھے، جو اللہ تعالیٰ کے پہلے نبی تھے، اور آپ نے اپنی اولاد کو بھی اسی عقیدے کی تعلیم دی، اسی سوچ کی تعلیم دی۔ مگر جیسی ہی انسانی آبادی میں اضافہ ہوتا گیا، لوگ ادھر ادھر بکھرنے لگے، تو آہستہ آہستہ لوگوں نے سچی تعلیمات کو، اللہ کی تعلیم کو بلا دیا اور گمراہی کا شکار ہونے لگے، گمراہ ہو گئے، راستے سے بھٹک گئے، اور ایک خدائے بزرگ و برتر کی بجائے کئی خداؤں کو ماننے لگے، اور اللہ کے ساتھ انہیں بھی معبود بنا لیا، ان کی بھی پوجا کرنے لگے۔ ان لوگوں نے جس چیز کو ہیبت ناک دیکھا، اسے اپنے خوف زدہ ہوئے کہ اسے دیوتا سمجھ لیا اور اس کی پوجا پاٹ شروع کر دی۔ اس طرح انہوں نے آگ کا دیوتا، سمندر کا دیوتا، آندھیوں کا دیوتا، سانپ کا دیوتا وغیرہ گاڑ لیے۔ دوسری طرف جن چیزوں کو بہت زیادہ چیزوں سے نفع پایا انہوں نے، تو ان کی بھی پوجا شروع کر دی، گائے وغیرہ کی پوجا کی،
درختوں کی پوجا کی، اسی وجہ سے شروع ہوئی۔ ان لوگوں کی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ نے یک کے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا کئی پیغمبر بھیجے، ان کو ہدایت کرنے کے لیے، سیدھا رستہ دکھانے کے لیے، جنہوں نے ان کو توحید کا بھولا ہوا سبق یاد دلایا اور شرک کی مذمت کی، شرک سے منع کیا۔ قرآن مجید میں شرک کو بہت بڑا ظلم قرار دے دیا گیا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الشرک لظلم عظیم، سورۃ لقمان آیت نمبر 13۔ بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے۔ ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، سورۃ النساء آیت نمبر 48۔ اللہ تعالیٰ یہ بات معاف نہیں کرتا کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک بنایا جائے، لیکن اس کے علاوہ جس کو بھی وہ چاہے گا بخش دے گا، کہ اللہ تعالیٰ شرک کرنے والے کو نہیں بخشے گا، اس کے علاوہ جس کو چاہے گا وہ بخش دے گا۔ شرک کے لغوی معنی ہیں حصہ داری اور سانجھا پن۔ دین کی اصطلاح میں شرک کا مفہوم ہے، سمری ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات یا صفات کے تقاضوں میں کسی اور کا حصہ دار اور ساجی ٹھہرانا۔ اور اس طرح شرک کی 3 اقسام ہیں: ذات میں شرک، صفات میں شرک، صفات کے تقاضوں میں شرک۔ اور ذات میں جو شرک ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی حقیقت میں کسی دوسرے کو حصے دار سمجھنا۔ اس کی صفات صورت یہ ہے کہ کسی بھی یہی حقیقت مان کر اسے اللہ تعالیٰ کا ہمسر اور برابر سمجھنا، اور دوسری صورت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کسی کی اولاد سمجھنا یا کسی کو اللہ تعالیٰ کی اولاد سمجھنا، کیونکہ والد اور اولاد کی حقیقت ایک ہی ہوتی ہے۔ لہٰذا جس طرح 2 خداؤں یا 3 خداؤں کو ماننا شرک ہے، اسی طریقے سے کہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا یا بیٹی سمجھنا بھی شرک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، سورۃ اخلاص آیت نمبر 3 اور 4۔ نہ اس سے کوئی اولاد ہے اور وہ نہ کسی کی اولاد ہے اور نہ کوئی اس کے برابر ہے۔ صفات میں شرک، اس کا سمری یہ ہے، مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جیسی صفات کسی دوسرے میں کو ماننا، کہ اللہ تعالیٰ جیسی صفات کسی دوسرے میں ماننا، جیسے علم، قدرت، ارادہ، کسی دوسرے کے لیے ثابت کرنا، کسی دوسرے کو ازلی ابدی سمجھنا یا کسی دوسرے کو قادر المطلق تصور کرنا، یہ سب شرک ہے۔ یعنی ساری قدرت جو اللہ تعالیٰ کی ہے، اللہ تعالیٰ قادر المطلق ہے، اللہ کا ارادہ ہے، اور اللہ ہی اول ہے، اللہ ہی آخر ہے، اللہ ہی عالم ہے، اللہ ہی بصیر ہے، اور یہ سمجھنا کہ اول آخر بھی کوئی اور ذات ہے اللہ کے علاوہ یا اللہ کے ساتھ، اور ہر چیز پر قادر بھی کوئی اور چیز ہے، اور اللہ تعالیٰ کو پرمیشن چاہیے کسی کام کرنے کے لیے کسی اور کی، تو یہ ساری صفات میں شرک ہوتا ہے۔ لیس کمثلہ شیء، سورۃ شورى آیت نمبر 11۔ ترجمہ: کوئی چیز اس کی مثل نہیں، مثال نہیں، کیونکہ ہر مخلوق اللہ تعالیٰ کی محتاج ہے۔ جس میں جو صفت پائی جاتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ کی تمام صفات ذاتی ہیں، کسی کی عطا کردہ نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کسی کو بھی اپنی ذات اور صفات میں شریک نہیں رکھتا۔ اللہ تعالیٰ وحد ہے اپنے کام میں، ارادے میں، قدرت میں، عبادات میں، صفات میں۔ صفات کے تقاضوں میں شرک۔ اللہ تعالیٰ عظیم صفات کا مالک ہے۔ ان صفات کی عظمت کا تقاضا، سٹینڈرڈ یہ ہے کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے، اسی کے سامنے پیشانی کو جھکایا جائے، سر کو رکھا جائے،
جھکنا اللہ کے سامنے، اللہ کی حمد و ثنا کرنا، اللہ کے حکم پر عمل کرنا، اللہ کے سامنے سر کو جھکانا، زمین پاس اپنا ماتھا رکھنا، صرف اللہ کے لیے، کسی اور کے لیے نہیں۔ حقیقی اطاعت، محبت، صرف اسی کا حقدار اللہ تعالیٰ ہی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کو سمجھا جائے اور یہ ایمان رکھا جائے کہ وہی کارساز ہے، سب کچھ بنانے والا ہے، اقتدار اعلیٰ صرف اسی کے ہاتھ میں ہے، اسی کے قوانین پر عمل کرنا ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو بنائے ہوئے حکم ہیں، قوانین ہیں، ان پر ہی عمل کرنا ہماری بندگی ہے۔ انسان جو اللہ تعالیٰ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہ یقین کرتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو رستہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، اس رستے پہ چلو، یہ اللہ کا حکم ہے، اس رستے پر آپ بندگی کا، عبادت کا صحیح تقاضا پورا کر سکیں گے۔ یہی ہر مسلمان کا ایمان ہے اور یہی مسلمان کی توحید ہے، یہی مسلمان کا اصل سرمایہ ہے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری کاوش آپ کو یہ کوشش پسند آئی ہے تو میرا چینل دیسی بی بی UK کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ پاکستان زندہ